हेलो गाइस, वेलकम। सलाम करते हैं भाई, जैसा दिल करे जान आपका। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू इर्तिजा व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? तो पब्लिक अभी का सीन कुछ ऐसा है। क्या इतना हिल क्यों रहो? क्या स्प्रिंग लगा हुआ है? इतना हिल क्यों रहो? स्प्रिंग लगा हुआ है क्या? मैं शुरू से स्टार्ट करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू द इर्तिजा व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब? तो पब्लिक अभी का सीन कुछ ऐसा है। जान इतना हिल क्यों रहो? स्प्रिंग लगा हुआ है क्या? अच्छा यार। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू द हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? ठीक है। तो पब्लिक आप सब खैरियत से होंगे, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, फिटफाट होंगे, झकास होंगे। अभी जो है मोहम्मद मेरा व्लॉग स्टार्ट कर रहा था और कोई बहुत ही बेहतरीन किस्म से स्टार्ट कर रहा था। खैर पब्लिक अभी का सीन कुछ ऐसा है, मैं असल में जो है महफिल मुर्सा मजलिस में गया था। खैर मैं व्लॉग नहीं बना सका क्योंकि मतलब मैं व्लॉग उस वक्त स्टार्ट नहीं इसलिए कर सका क्योंकि मैं काफ़ी लेट हो गया था। तो मैंने उस वक्त थोड़ी सी हदीस की क्लिप बना ली थी, मतलब 8-10 मिनट की। और मैं हदीस की क्लिप इसलिए बनाता हूँ और इसलिए आप लोगों को सुनाता हूँ यार, ताकि मुझे भी सवाब मिल सके और आप लोगों को भी सवाब मिल जाए। और कोई ऐसी बात मौलाना साहब की इंसान को क्लिक कर जाए, कोई ऐसी बात अच्छी लग जाए, कोई ऐसी बात आप लोगों को सीखने को मिल जाए, तो इस वजह से बस मैं क्लिप बना देता हूँ। ठीक हो गया। और जो है पब्लिक, अगर किसी ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करो, लाइक कर दें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को लाजमी दबा दिया करें ताकि आप लोगों को मेरे व्लॉग्स की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और पब्लिक शेयर तो फिर कर ही दिया करो ना, मोहब्बत में गरीबी में कर दिया करो शेयर। तो बस पब्लिक अभी का सीन ऐसा है, मैं अब घर आ गया हूँ, ठीक हो गया। और अभी जो है मैंने आज सोचा कि मैं आज खुरासान भी जाऊँगा, वहाँ की मजलिस भी अटेंड करूँगा मौलाना सैयद अली रज़ा साहब की। ठीक हो गया। तो बस अभी चलते हैं थोड़ी देर में, तकरीबन 1:15 बजे 12:30 बजे मजलिस स्टार्ट होती है। वहाँ पे मौलाना सैयद अली रज़ा साहब जो है मेंबर में बैठते हैं। तो बस थोड़ी देर में निकलते हैं। तो फिर पब्लिक जुड़े रहें, साथ रहें। और फिर अभी ये मौलाना साहब की हदीस थोड़ी सुने आप लोग, उसके बाद फिर चलते हैं डायरेक्ट खुरासान। अगर ये अकीदा ना हो तो जो दुरूद भेज रहा है रसूलुल्लाह की सकीदे के साथ वो दुरूद नहीं भेज रहा। हकीकतन कौन दुरूद भेज रहा है? जिसके दिल में ये अकीदा हो कि रसूलुल्लाह बशर में मौजूद खामियों से, तमाम खामियों से पाक हैं। और किसने पाक किया, कैसे पाक किया? ज़ात खुदा तबारक व तआला। लिहाजा ये एक अकीदा है जो आपके दिल में होना चाहिए दुरूद भेजते हैं। अब यहाँ पर जिक्र खुदा कुरान मजीद में फर्ज जिक्र जैसे कि मैंने पहले कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, दुरूद, ज़ियारतें, कुरान की तिलावत, ये सब का सब जिक्र में शुमार होता है। लेकिन कभी कभी खुदा का कोई बंदा उस मकाम तक पहुँच जाता है कि वो मुजस्सम जिक्र हो जाता है। ये कैसे होगा?
کبھی کبھی خدا کا کوئی بندہ خدا اپنے لائی اس مقام پر ہوتا ہے کہ خدا کے ساتھ گفتگو کرتے وقت وہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے. دیکھیے یہ میں تو ایسا نہیں ہوں, اس لیے میں پڑھی کی باتیں ڈٹی ڈٹائی بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. کون ہے ایسا تو پتا میں بتا دیتا ہوں آپ کو. 13 جا چکے دنیا سے 14 باقی ہیں. تو یہ کبھی کبھی کوئی شخص کوئی ذات کوئی ایسی ہستی ہوتی ہے کوئی مجسم ذکر ہوتی ہے. کبھی کبھی کوئی خدا کا بندہ ذکر کر رہا ہوتا ہے, اس کو تکلیفیں ہوتی ہیں, اذیتیں ہو رہی ہوتی ہیں, مشکلات ہوتا ہے, لیکن چاشنی جب ذکر خدا کی اس کے سامنے آتی ہے تو اپنی حاجتوں کو بھول جاتا ہے. ثبوت دیکھیے, ثبوت اپنی ہستی کے پاس یہ جو آپ کے معصومین ہیں, آپ کے علماء ہیں. فرمایا چھٹے امام نے اب ذکر کی حیثیت کو دیکھیے, آپ کے اہل بیت کس طرح سے ذکر کی حیثیت کو بتایا ہے. فرمایا چھٹے امام فرمانے کہ خدا فرماتا ہے, کیا فرماتا ہے خدا؟ من شغلت ہو ذکری لمن شغلت ہو عبادتی لمن شغلہ ہو ذکری لمن مسئلتی. مختلف الفاظ ہیں. فرمایا خدا تبارک و تعالیٰ نے کہ جو انسان میرا ذکر اور میری یاد میں اس حد تک محو ہو جائے کہ ان مسئلتی کہ مجھ سے کیا مانگنے آیا تھا کہ اس کے ذہن سے نکل جائے. دیکھیے تب وہ بھی مت آئے کہ اپنے ذہن میں بات آؤ بچے آتے مولانا باقی نام کیا مطلب کیا مولانا باقی کیا بات ہے آپ کی مطلب یہ کیا بات ہے کیا کس منزل میرا دنیا کا تعلق نہیں ہے اس حدیث سے. میں صرف زبان ملا کے آپ تک حدیث کو پہنچا رہا ہوں. جو بچے کہتے ہیں اس سے کھڑکتا ہے وہ مولانا کا نمبر بیٹھا ہوں ان کو یہ سمجھنا ہے مولانا کا کچھ نہیں پتا. یہاں پہ مریم کے دور میں کیا ہوگا, جو کچھ ہے فیض عالم محمد ہے, اگر روشنی جو گئی ان کی تصور میں ہو گئی ورنہ تو کہاں جائے گا انسان, کچھ نہیں پتا کسی کو. لہٰذا آپ کو منع کیا گیا فضول کے لیے عام غیر معصوم لوگوں کے لیے عہدے پر تلاشا کیجیے. اس کو غور کیجیے گا بالکل اچھی طرح سے. لہٰذا اس حدیث سے میرا کوئی تعلق نہیں, مگر یہ میرا آقا اور مولا کی ہے, اور اس حدیث سے میرا تعلق ہے کہ میں اس پر ایمان رکھتا ہوں, اور اس حدیث سے میرا تعلق ہے کہ میں اس حدیث پر ربی برابر شک نہیں کرتا. یہ کون لوگ, یہ تو آپ اس سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ کون لوگ. فرمایا من شغلہ ہوں, پروردگار فرما رہا ہے, حدیث قدسی ہے, چھٹے امام بیان فرما رہے ہیں, من شغلہ ہوں ذکری عن مسئلتی اعطیتہ افضل ما اعطی السائلین. جو میرا ذکر میری عبادت میں اتنا مصروف ہو جائے, اتنا مشغول ہو جائے, اتنا محب ہو جائے, اتنا ڈوب جائے کہ وہ کیا مانگنے آیا تو مجھ سے اس کے ذہن میں ہی نہ رہے, تو میں اس کو وہ دیتا ہوں کیونکہ جو مانگنے والوں سے کہیں زیادہ افضل ہوگا. چھٹے امام حضرت صادق محمد نے فرمایا کہ ان العبد یقول له حاجہ, یہ مسئلہ خدا کے کسی بندے کبھی کبھی کوئی حاجت پیش آتی خدا سے مانگنے جائے گا. فَيَبْدَأُ بِالصَّلَاةِ وَالثَّنَاءِ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ. تو بندہ خدا کا کیا کرتا ہے, وہ کہتا ہے میں خدا سے کچھ مانگنے جا رہا ہوں, تو کس کا نام لے کے مانگوں, وہ ثنا اور حمد اور تعریف کرتا ہے کسی محمد آل محمد, ان کا درود دیکھا اس کے بعد خدا سے مانگنا چاہتا ہے. لیکن محمد آل محمد کا جب ذکر آتا ہے تو یہ اس طرح سے اس ذکر میں ڈوب جاتا ہے حتی ینسی حاجتہ, یہاں تک کہ محمد آل محمد کا ذکر اس کے ذہن میں زندہ رہتا ہے کہ بھول جاتا ہے کہ مجھے مانگنا کیا تھا. اچھی بات ہے کہ بھول جاتا ہے مجھے مانگنا کیا تھا. یہ اب یہاں پر رک جائیے, ذریعے کے پاس جائیے گا حسین کی مانگیے گا, اور میں گئے تو لیکن نہیں مانگا, کیوں نہیں مانگا, شیخ کی بیماری تو نہیں آ گئی آپ کے اندر, نہیں مولانا ذریعے کے پاس جا کے شیخ کیوں نہیں مانگا, کیا وہ اس لیے نہیں مانگا کہ ذریعے کے پاس گئے تو کچھ یاد ہی نہیں رہا. کیا کرے مولانا, گھبرائیے مت, آپ کا آقا اور مولا حضرت صادق آل محمد کیا فرمان, اس کی
طرف توجہ کیجیے. فرمایا پروردگار عالم جب شروع کرتا ہے محمد صلوات و ثنا کے ساتھ حتی ینسی حاجتہ, یہاں تک اپنی حاجت بھول جاتا ہے, تو کیا فرمایا پروردگار اس کو قبل ان یسأل, اس سے پہلے کہ یہ سوال کرے, یہ کہتا ہے میں نے سوال نہیں کیا, 1-2 گھنٹے تک مولا حسین کی زری پر کھڑا رہا, 1-2 گھنٹے تک جناب نبی کی زری پر کھڑا رہا, بقیع میں ان مظلوم قبروں کے پاس کھڑا رہا, گریہ کرتا رہا, ماتم کرتا رہا, مولا کی دعائیں پڑھتا رہا, زیارتوں سے فرصت نہیں کی, دل چاہتا تھا بس زیارت پڑھے جاؤں, دل چاہتا تھا بس زمان پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا جاؤں, امام زمانہ کو امام زمانہ ہدیہ نہیں ہو سکا, ذہن سے نکلنی مولانا حاجت. تو آپ کیا کریں, گھبرائیے مت, چھٹے امام فرمانا خدا فرماتا ہے میں اس کو اس سے پہلے کہ یہ اپنی زبان پر اپنی حاجت لائے میں اس کی حاجت کو دے دوں گا. تھوڑا سا آپ کو ہمت سے کام کیجیے, حوصلے سے غور سے سمجھیں, آپ کے جوانوں اور بچوں سے بھی کیا ہے. آپ گئے یہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے گئے اور آپ نے عبادت کی کسی امام کے روزے پہ جا کے, کسی امامزادے کے روزے پہ جا کے, اپنی حاجت آپ کے ذہن میں نہیں ہے. وعدہ کیا ہے خدا کا, آئمان فرمائے خدا آتے تو افضل ماں اوٹی السالمین, جو مانگنے والوں نے مجھ سے مانگا ہے وہ اس سے کہیں بہتر دوں گا. میرا سوال ہے آپ سے, اب یہاں سے سوال ہے حساس مقام فکر ہے, کون سی مانگنے والوں سے آپ کو زیادہ دے گا؟ مجھے فاسق فاجر بے دین 4,000 لوگوں کے گلے کاٹ چکا ہے, کتنی خواتین کو بیوہ کر چکا ہے, جسم کا بازار گرم کیے ہوئے ہے, جس کی جائیداد میں یہ ہڑپ کرے, جس کا پیسہ ملا ہڑپ کر لیا, تو نماز کا روزے کا انسان کی صورت میں ابلیس, تو مانگتا ہے خدا سے. پہلے تم اچھی طرح سے اس کو ہضم کیجیے اس مقام فکر کو جو حدیث میں ہے, تاکہ میں آپ کو بتا سکوں کہ میں آپ کے ذہن میں متوجہ کس طرف کرنا چاہتا ہوں, کس سے آپ کا مقابلہ ہو رہا ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں بچے, بھائی اس زمین پر خدا کا رزق کھا کر خدا کی نافرمانی کرنے والے بہت ہیں. تو خدا فرمانا ہے جو مجھ سے مانگ رہے ہیں نا ان سے کہیں زیادہ افضل محسوس ہوگا. تو خدا آپ کے لیے بھی یہ قول ہے, میرے لیے بھی یہ قول ہے, جو اس طرف بیٹھے ان کے لیے بھی حدیث ہے, جو اس طرف بیٹھے یہ حدیث ان کے لیے بھی ہے, جو دنیا کے اس حصے میں ہے کہ جہاں وہ سو چکے ہیں اس وقت ان کے لیے بھی ہے, جہاں پر ابھی سورج نکلا ہی نہیں ہر ایک کے لیے ہے. تو آپ کو پتا ہے کہ عام انسانوں سے ہو رہا ہے. تو دیکھا جائے گا کہ آپ کی عبادت کس مقام پر تھی. آپ خدا سے جزا کیا مانگنا چاہتے تھے, آپ خدا سے صلہ کیا مانگنا چاہتے تھے, اور آپ کی سطح پر آنے والے لوگ جو آپ کی سطح کے لیے جتنی آپ کی روح میں طاقت ہے کہ آپ خدا کے انعامات کا بوجھ برداشت کر سکیں. بھائی خدا آپ کو مجھ کو علم ہے نہیں دیکھا, دیوار کے پیچھے سے جب چوک دیکھ, کیونکہ اگر مجھے یہ کام ہو گیا تو مجھ میں طاقت ہی نہیں, حیثیت ہی نہیں, صلاحیت ہی نہیں, میرے اندر اتنی عزت و توقیر ہی نہیں ہے کہ خدا مجھے یہ چیز دے. جب آپ جاتے ہیں اپنے گھر کی چابی کس کو دینا چاہتے ہیں, ایماندار ترین, دیندار ترین, پاکیزہ ترین انسان کو. تو یہ جو عالم عجیب کہہ رہے ہیں نا خدا کی کنجی ہے, ہر کس و ناقص کو نہیں ملتی. خدا کیا فرما رہا ہے, آتے ہی تو افضل ہوا ہوتی ہے السائلین, جتنا سوال کرنے والا وہ دیتا ہوں اس سے کہیں افضل دوں گا. اس کو دوں گا کہ جو میری عبادت میں اتنا محب ہو, میری عبادت میں اتنا محب ہو کہ اسے مانگنے کی فرصت نہ ہو اور وہ میری عبادت میں ڈوب جائے. عدیل رضا پیش کرے کہ تمام مومن سے شرکت کی درخواست ہے. کلام عقیدت پیش کرے جناب جلیل حسن زیدی. بس پبلک ابھی ہم خراسان پہنچ گئے ہوں, ٹھیک ہو گیا, اور بڑی مشکل سے جو ہے مجھے ویڈیو بنانے کی جگہ ملی ہے, ورنہ جگہ جو ہے نا ہے نہیں. میں آپ لوگوں کو رش دکھاتا ہوں کتنا ہے کہ جو عقیدے کے ہیں بیمار, یہ آپ لوگ رش دیکھ سکتے ہیں. مجھے جگہ اس لیے ملی کیونکہ یہاں پہ اسکاؤٹ کا بچہ کھڑا ہے, وہ ایریا کا ہے, تو اس وجہ سے مجھے جگہ یہ کہیں جھک نہیں سکتا, شبیر کا سر ہے
कहीं झुक नहीं सकता, नेज़े की यनी पर भी अना काम करेगी, जब कोई दुआ न दवा काम करेगी। शबीर के रोज़े से कफन ले के चला हूँ, शबीर के रोज़े से कफन ले के चला हूँ, अब मेरी हिफाजत का क़ज़ा काम करेगी, जब कोई दुआ न दवा काम करेगी। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गिरा गई अली असगर ने कहा, खुद को झूले से गिरा गई अली असगर ने कहा, मैंने मैदान में जाने की कसम, मैंने मैदान में जाने की कसम खाई है। और फिर मैदान में से रब ने खिताब फरमाया, क्या फरमाते से रब इसका, हुरमला सुन, हुरमला सुन, हुरमला सुन, हुरमला सुन, मेरे दादा भी अली, मैं भी अली, हुरमला सुन, मेरे दादा भी अली, मैं भी अली, तेरी औकात बताने की कसम खाई। तेरी औकात बताने की कसम खाई है। कसम खाई है कि टूट जाता है इसे देख के जिन जिन का निकाह, टूट जाता है, टूट जाता है इसे देख के जिन जिन का निकाह, ये अरब उनको दिखाने की ये अलम को दिखाने की, अभी कहें कसम, नहीं सारे ये अलम को दिखाने, ये अलम को दिखाने की कसम खाई है। और आखिरी शेर आप सबके लिए कि मिट नहीं सकते हैं दुनिया से आज़ादारे हुसैन। बहुत बड़ी बात करने जा रहा हूँ, क्यों नहीं मिट सकते, कि मिट नहीं सकते हैं दुनिया से आज़ादारे हुसैन, मिट नहीं सकते हैं दुनिया से आज़ादारे हुसैन, कि इनको ज़हरा ने, इनको सैयदा ने बचाने। तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, यजीदियत
यजीदियत यजीदियत हुसैनियत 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 मिलके नारा हर मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद अलैहिस्सलाम बाआवाज़ बुलंद सलाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم तवज्जो, परेशान ना होइए। छठे नाम से पूछा, जगह जगह कुरान में आया अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह की आंख, ओज़ुमुल्लाह, अल्लाह का कान। तो लोग कहते हैं अल्लाह की आंख है क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा है। लोग कहते हैं अल्लाह का चेहरा है, अल्लाह का हाथ है। यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, मैं नाम नहीं बता सकता, हालात ऐसे हैं। यहाँ तक के बाद मुसलमान उलमा ने कह दिया रोज़ क़यामत जब सब हाथ उठाएंगे सबसे ऊंचा अल्लाह का हाथ होगा। छठे इमाम से पूछा मौला ये सारे कुरान में लफ्ज आए अल्लाह का हाथ, चेहरा का, खबरदार ऐसी बातों को न मानना। हमसे पूछो अल्लाह ने कुछ मखलूकात ऐसी बनाई है जब वो देखें तो अल्लाह कहता है इनका देखना मेरा देखना है, ऐनुल्लाह है। तो मानो ना, अगर वो पसंद करे तो रजी अल्लाह है, ना पसंद करे तो लानतुल्लाह। आने के बाद उसने कहा कोई है जो मुझ भूखे को खाना खिलाए, कोई है जो मुझ बेलिबास को लिबास दिला दे, कोई है जो मुझ नंगे पैर चलने वाले को नालैन दिला दे। मौला हसन ने नहीं देखा कोई जा रहा है या नहीं, आपने तवाफ को रोका का चल मेरे साथ, खाना भी खिलाऊंगा, लिबास भी दिलाऊंगा, नालैन भी। सारे हाजियों में चीनी गोइयां शुरू हो गई, मेरे भाई पहुंच गए, आपस में कलाम तवाफ कर रहे हैं, लेकिन आपस में गुफ्तगू हो रही है क्योंकि तवाफ में, नमाज में तो पढ़ना वाजिब है ना, तवाफ में आप कलाम कर सकते हैं। अब कर तवाफ रहे हैं अल्लाह के घर का, आपस में बातें, अरे ये नवासा रसूल होके अल्लाह के घर का तवाफ छोड़ के चले गए, इतनी बड़ी इबादत, इतना महंगा हज, तवज्जो, और नवासा रसूल होके हज को छोड़ के, हज का तवाफ जो सबसे अहम रुकन है, छोड़ के चले गए उस भूखे नंगे के साथ जिसका पता ही नहीं कि कौन है, ना उसके ईमान का पता, ना उसके पास लिबास, तवज्जो, उसका कुछ नहीं पता। उस भूखे नंगे के साथ हसन मुश्तबा चले गए खाना खिलाने। इतने में मौला वापस आए, सारे हाजियों ने तवाफ छोड़ा और एतराज किया, फर्जंदे रसूल आप तवाफ छोड़ के उस भूखे को खाना खिलाने चले गए, आपने तवाफ छोड़ दिया, भूखे की क्या औकात? क्या तुमने सुना नहीं था मेरे जद रसूल खुदा ने फरमाया था कि भूखे को खाना खिलाए उसे 3 हज का सवाब मिलता, जो बेलिबास को लिबास पहनाए उसे 3 हज का सवाब मिलता, जो नंगे पांव चलने वाले को नालैन दिलाए उसे 3 हज का सवाब मिलता। मौला ने फरमाया हज के 13 रुकन है, एक तवाफ है, मैंने एक तवाफ तोड़ा, 9 हज लाया। करे अपने लाल को जंगल में मार डाला है, ज़हरा अच्छा होली कभी तुम्हारा भाई घर आ चुका है, ठीक हो गया, ब्लॉग को करते हैं एंड। और यार आज मैं काफ़ी थक गया हूँ क्योंकि आज माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 2 मजलिस अटेंड करी है, ठीक हो गया, और जो है अभी 3 बजने वाले हैं, तो बस ब्लॉग को करते हैं एंड। अगर ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके लव यू, बाय बाय। ओके लव यू, बाय बाय।